يا أيها الذين آمنوا تیسرا قاعدہ اے ایمان والو كتب عليكم الصيام فرض کیا گیا تم پر روزہ كما كتب على الذين من قبلكم جیسے فرض کیا گیا تھا ان لوگوں پر جو تم سے پہلے تھے لعلكم تتقون تمہیں گناہوں سے بچنا چاہیے روزے کے ذریعے رزق کم ہو جاتا ہے شہوات کمزور پڑ جاتی ہے ایاما معدودات یہ دن ہے گنتی کے 360 دنوں میں سے 30 دن کچھ نہیں فمن كان منكم مريضا جو کوئی تم میں بیمار ہو او على سفر یا سفر پر ہو فعدتم من ایام اخر پس گنتی پوری کرنی ہوگی اگلے دنوں کی ظاہر ہے ہر مرض مرض نہیں ہے جس میں روزہ رکھنے سے بیماری بڑھتی ہو یا خوف ہلاکت ہو ہر سفر سفر نہیں ہے سفر شرعی حنفی فقہ کے مطابق انگریزی میل کے اعتبار سے 48 میل دور جا رہا ہو کم از کم ایسا بیمار ہوا جو شرعی مرض ہو اور ایسا مسافر ہوا جو شرعی سفر ہو تو وہ روزہ نہ رکھے افعدتن پھر گنتی پوری کر لے من ایام اخر اگلے دنوں سے وَعَلَى الَّذِينَ يُتْوِقُونَهُ اور ان لوگوں پر جن کی طاقت نہیں ہے روزہ رکھنے کی نہیں رکھ سکتے اب شیخ فانی ہے بڑھا ہے بہت کمزور ہے فدیتن کھانا کھلانا طعام مسکین فدیہ ہے کھانا کھلا کرنا دار کو ایک مسکین کو دو وقت یا ایک یا دو مسکینوں کو ایک وقت یا ایک روزے کے بدلے میں فمن تطوع خیرا پس جس کسی نے بھلا کیا اچھا فهو خیر اللہ وہ بہتر اس کے لئے یعنی حکم تو ہے ایک روزے کے بدلے میں کم از کم ایک مسکین کو دو کھانا کھلانا یا دو مسکینوں کو ایک وقت کا کھانا کھلانا بخاری شریف میں حضرت انس سے منقول ہے کہ کھانے کے اندر گوشت اور روٹی خبزا ولحما گوشت اور روٹی یہ متوسط کھانا ہے دال سبزی گرا ہوا کھانا ہے مرغ بریان بہت اعلیٰ کھانا ہے وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا تمہارے سارے احکام میان روی کے اعتدال کے وَأَن تَصُومُوا خَيْرٌ لَكُمْ وَرُوزَئِ رَكُوْ اے بیمارو اے مسافرو یہ بہتر ہے کنتم تعلمون اگر تم جانتے ہو عام طور پر مفسرین فرماتے ہیں کہ ابتدا میں اختیار تھا کہ جو لوگ روزہ نہیں رکھ سکتے ہیں وہ ایک غریب مسکین کو دو وقت کھانا کھلائے یا دو غریب اور مسکین مسلمانوں کو ایک وقت کا کھانا دے اور مولانا انور شاہ سے فرماتے ہیں کہ یہاں تک یہ احکام جو تھے یہ ایام 20 کے ہیں اور عاشور محرم کے ہیں اور روزے کے احکام کے لیے یہ تمہید کے طور پر ہے روزہ اب شروع ہو رہا ہے شہر رمضان الذي انزل فيه القرآن مہینہ رمضان کا وہ ہے جس میں اتارا گیا قرآن ہدل للناس ہدایت لوگوں کے لیے وبینات من الہدا والفرقان اور روشن دلیلیں ہیں ہدایت کی اور حق و باطل کے درمیان فرق کرنے والی فمن شہد منکم الشہر جو کوئی موجود ہو تم میں سے رمضان کے مہینے میں اللہ نصیب فرمائے ایمان کے ساتھ عافیت و خیر سگالی سے فلیصم ہو پس وہ روزہ رکھے فرض ہو گیا قطعی پورا مہینہ ومن کان مریضا او علی سفر اور جو کوئی بیمار ہو یا سفر پر فعدت من ایام اخر پس گنتی پوری کر لے اگلے دنوں سے یرید اللہ بکم اليسر چاہتے ہیں اللہ تمہارے بارے میں سہولت ولا یرید بکم العسر اور نہیں چاہتے ہیں تم کو دقت میں ڈالنا ولتکملوا العدۃ اور تمہیں گنتی پوری کرنا چاہیے ولتکبروا اللہ علی ما ہداکم اور تمہیں اللہ کی بڑائی کرنا چاہیے جیسے انہیں تمہیں سمجھ دی
ولعلكم تشكرون، اور تمہیں چاہیے کہ شکر کر لو.